قرآن محفوظ حضرت علامہ مولانا الحاج بدر الدین شریف قاری مدرسۃ الہبانی زندہ اور میں اکرام شورہ اعظم اور محترم سامعین حضرات سب کو میرا سلام. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. آئیے کچھ اشعار پیش کرنے سے پہلے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بات میں رسالت میں دوری بات نظران پیش کر لیں. اللہم صلی اللہ علیہ وسلم سیدنا مولانا محمد معدر المیر والکرم و آلہ و بائی وسلم صلی اللہ علیہ وسلم. میں ترجمہ میں نہیں پڑھوں گا بلکہ اسی طریقے سے پڑھوں گا لیکن آپ کی زبان خاموش نہیں رہنا چاہیے. اہل دل کی ہے محبت شاہ مولانا نصیب. میں نے آپ سے بولا تھا زبان بند نہیں رکھیں گے, ہر شعر کی زبان اللہ بولا. اہل دل کی ہے محبت شاہ مولانا نصیب, ہے امیدوں کی عقیدت شاہ مولانا. سبحان اللہ سبحان اللہ. دوسرا شعر میں جو فرمایا ان کی تیری شان اور صحبت شاہ مولانا نصیب, اونچی تیری شان اور صحبت شاہ مولانا نصیب, میری عزت میری عزت میری رفاقت شاہ مولانا نصیب, میری عزت میری رفاقت شاہ مولانا نصیب. اور بلائی کا فرما ہے حضرت بننے میاں ننھے میاں صحابی ہو, حضرت بننے میاں ننھے میاں صحابی ہو, شانِ رضا سے اے حضور لیجئے کچھ آپ خدمت شاہ
अल्लाह और